सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम बड़ा अहम है और ये मैं बता दूं कि पाकिस्तान में रह के आपने अगर इदारों के ख़िलाफ़ कोई बात की, इदारे गलत कर रहे हैं मगर आपने उसको कहना ये ठीक कर रहे हैं। आपको याद होगा काशिफ अब्बासी साहब को कोई 10 महीने पहले बाकायदा तौर पर ये बता दिया गया था कि आइंदा से आप कोई प्रोग्राम नहीं करेंगे, और फिर उन्होंने बिल्कुल खामोशी के साथ ये 10 माह गुजारे। शायद एक आधी दफ़ा वो मीडिया पे आए और कई दफ़ा तो ऐसा हुआ कि उनसे किसी ने कोई सवाल पूछा तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। एक आधा मौका ऐसा मैंने भी देखा सोशल मीडिया पे। अभी एक उनका सोशल मीडिया पे प्रोग्राम चल रहा है और वो वहाँ पे लोग सवाल पूछ रहे हैं, वो अपने ख्यालात का इज़हार कर रहे हैं और जो वो कह रहे हैं उसमें थोड़ा सा ताज़ा वो कहते जी जो सिस्टम है उसका ख़ुलासा ये है कि ये बिल्कुल फेल हो चुका है और इदारे जो हैं वो बिल्कुल नाकाम हो चुके हैं। इसी तरह इशारे यही दिए गए और फिर कई अदाकार हैं, उनमें से एक ऐसे साहब हैं जो सोशल मीडिया पे आए, उन्होंने कहा जी कि हम वोट किसी को डालते हैं या निकलता किसी को, अब हम तो 5 साल बाद अपना वोट का जो हक है वो भी जो वोट डाल के आते हैं वो भी नहीं मिलता। अब जो मसला इसमें आ रहा है वो ये है कि पहली चीज़ तो ये काशिफ अब्बासी साहब आपने बड़ा अच्छा वक्त गुजारा हुआ है और आपके ये जो बयानात हैं हमारे ज़राए बता रहे हैं कि किसी वक्त भी आपके लिए मुश्किल ज़िंदगी जो है उसका आगाज़ हो जाएगा और फिर आपको जनाब दोबारा मीडिया पे आके कई चीज़ें जो है वो बदल के देनी पड़ेंगी। इसलिए एहतियात करें अगर तो आप पाकिस्तान में रहते हैं और मुझे पता है आप पाकिस्तान में ही, और अगर आप किसी दूसरे मुल्क में आ जाएँ तो फिर तो और हालात है। देखिए ये लोग आपको आने नहीं देंगे और आपके ऊपर मुकदमात भी बने हुए हैं। सब कुछ होने के बावजूद भी वहाँ पे इसी में बेहतरी है। वो कहते एक चौपते सौ सुख। ये मैं आपको बिल्कुल वाज़ेह बता दूँ कि आने वाले दिनों में ये ख़बर आपको मिल जाएगी और जो बात हम करते हैं वो मेरा ख़्याल है कि 100% दुरुस्त होती है। या तो इन्हें अंडरग्राउंड इनसे बातचीत करके ये सॉफ्टवेयर इनका अपडेट किया जाएगा या किस तरह किया जाएगा, लेकिन अपने लिए मुश्किल पैदा कर लें। अच्छा जी, ये दावे किए जा रहे थे वज़ीर दाखिला की तरफ से कि जो लोग मुल्क छोड़ के भाग चुके हैं, जिसमें जुल्फ़ी बुखारी का नाम भी आ रहा था, शहबाज गिल था, और अब ये खबर चल रही है, अभी तक उसकी तस्दीक नहीं हुई, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि जुल्फ़ी बुखारी को भी पुलिस जो है इंटरपोल उसने कहा जी हम इन्हें भी कोई गिरफ़्तार नहीं करेंगे और कोई किसी किस्म का उनके लिए मसला नहीं पैदा होगा। सबको पता है पाकिस्तान में जिस तरह अंधेर नगरी चौपट राज है और जिस तरह की तकरीरें करके लोगों को धमकाया जा रहा है, जिस तरह नंगा किया जा रहा है। इसलिए दूसरा जो हमारे वज़ीर दाखिला साहब का ख्वाब है वो है यहाँ पे एक राजा साहब होते और एक आपको भी पता है कि जो साहब आजकल जिनके लिए ये रात दिन शहजाद अकबर साहब, उनके लिए ये रात दिन तड़प रहे हैं, तो उनको भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ब्रिटिश गवर्नमेंट कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाएगी जिससे ये लोग जो है पाकिस्तानी गवर्नमेंट के हवाले किए जाए। जितने जुल्म जिस तरह जेलों में जिस तरह वो जजों से जिस जज ने ये इमरान खान को सज़ा सुनाई उसने वकीलों का भी इंतज़ार नहीं किया और आखिर पर लिख दिया मैं इनकी उम्र के साथ से बड़ी नरम सज़ा दे रहा हूँ। तो वहाँ पे पाकिस्तान जैसे मुल्क में रह के आप अपने लिए मुश्किल पैदा न करें क्योंकि ये जेल में फेंक देंगे। ये दरिंदे हैं, जानवर हैं, भेड़िए हैं, इन्होंने मुल्क को जिस तरह वहाँ पे यरगमाल लोगों को बनाया हुआ है उससे आप अंदाज़ा लगा सकते कि पाकिस्तान में रहना कितना मुश्किल हो चुका है। मैं तो बताता रहता हूँ कि पाकिस्तान एक जेल बन चुकी है। आज एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, हमारे फील्ड मार्शल साहब की एक तकरीर थी, वो अफ़गानिस्तान के साथ उनके जो मसाइल हैं वो कहते हैं 70% जो पाकिस्तान में दहशत गर्दी होती है वो अफ़गानिस्तान के लोग करते हैं और वहाँ पे अफ़गानिस्तान के लोग जो हैं वो पाकिस्तानी लोगों को कत्ल भी करते हैं और जवानों को भी कत्ल करते हैं। ये कहानियाँ आपने पहले जर्नैलों से भी सुनी, इनसे भी सुन ले, लेकिन जो चीज़ आप करते हैं, जो जुल्म आप कर रहे हैं, जो अपनी अवाम पे आप गोलियां चला रहे हैं,
جو اپنی عوام کو آپ خود قتل کر رہے ہیں، اس کا جواب دے کون؟ آگے ایک حدیث سنا دینی، ایک سورت سنا دینی اور بتانا میں بہت بڑا عالم دین ہوں۔ میرا خیال ہے یہ بھی بتا رہے تھے کہ مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا محفوظ رہے مسلمان۔ صبح سے ذرا شام تک وہ میڈیا دیکھا کرے، اپنے دور کیا جانا، آپ وہ اپنے DGISPR کی آخری جو ہے وہ کیا نام ہے اس کی، وہ پریس کانفرنس وہی دیکھ لیں، مریم کی، نواز شریف، شہباز شریف، زرداری، ان کے جتنے یہ خواجہ آصف، جتنے بھی سینٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور جتنے آپ کے پارلیمنٹ میں بیٹھے، ان کی گفتگو سنیں، کسی سے کوئی مسلمان محفوظ ہے؟ زبان سے، ہاتھ سے، جہاں جس کا زور لگتا ہے کوئی چیز چھوڑتے نہیں۔ اس میں وہ بھی نام آتے ہیں جن کو آپ چلا رہے ہیں، جن لوگوں کو آپ لے کے آئے ہیں۔ کبھی اپنے ضمیر سے یہ پوچھا، کبھی آئے تو یار تو بھی نکال کے دکھائے نا ہمیں، کبھی وہ بھی لے کے آئے لوگوں کو بتائیں۔ میں آپ کے خلاف نہیں ہوں، مگر آپ کیونکہ قرآن جانتے ہیں تو یہ بتائیے، چور چکے حرام خور جو بھی آپ کو جتنا بڑا حرام خور آپ کو ملا اتنا بڑا اس کو آپ نے عہدہ دیا وہاں، تو اس چیز کا بھی کوئی نکالیں، اسلامی تعلیمات سے کوئی چیز تو نکالیں۔ یہ جو کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے اور پچھلے 3-4 سال سے جو کچھ ہو رہا ہے، اور ایک گھڑی کے پیچھے عوام کو لگا کے، وہ جو دوسرے لوگوں نے چوری کی، جو سارا پیسہ IMF سے آتا ہے وہ کدھر گیا، کون کھا گیا، کہاں گیا، کبھی اس پر بھی آپ نے نظر ڈالی ہے کہ وہ کدھر گیا پیسہ، وہ عیاشی کدھر سے ہو رہی؟ تو بڑے ہی افسوس کی بات ہے، لوگ تو صاف کہتے ہیں کہ مریم کے کہنے پہ آپ سارا کچھ کر رہے ہیں، اب تو آپ کی ویڈیو بھی چل رہی ہے مریم کے ساتھ، چاہے مزاحیہ بنائی ہوئی انہوں نے۔ تو آپ نے کبھی یہ دیکھی یہ چیزیں؟ کبھی ان کے متعلق دیکھا کہ قرآن میں جب کوئی فوت ہو جائے تو جس کو زیادہ لوگ کہے نا کہ یہ جہنمی ہے، یہ حرام خور تھا، اس کے کام اچھے نہیں تھے، اس طرح کا انسان تھا، اس کا فیصلہ بھی خدا تعالیٰ بھی سمجھ جاتا ہے کہ اس کو لوگ اس حرام خور کو اتنی گالیاں کیوں نکال رہے ہیں۔ اب کئی کہتے جی مرنے کے بعد جی کسی کو برا بھلا نہ کہنا، اب آپ کو ننگا کیا ہو، آپ کی بہن ماں کو اٹھایا ہو اور آپ کے میں برا بھلا نہیں کہوں گا، عوام کے ساتھ تو یہ سلوک ہو رہا ہے۔ افغانستان کے لوگوں سے تو کم عوام کو خطرات ہے جو آپ کے لوگوں سے خطرات، جو آپ نے مل کر وہاں پہ یہ سارا کچھ کیا ہوا، فلاں کو اتنی جیل سنا دی، فلاں کو اتنی جیل، کبھی عدل کے متعلق بھی لکھا ہوا قرآن میں، جھوٹے کیسوں کے متعلق بھی لکھا ہوا، کبھی جھوٹ کی لعنت کے بارے میں بھی بتائیں آ کے عوام کو کہ یہ لکھا ہوا کہ جھوٹ بولنے والے پہ خدا کی لعنت پڑتی ہے، اور لعنتیں پڑ رہی ہیں، کوئی محسوس کرے نہ کرے مرنے کے بعد ہی پڑھنی ہے۔ میں آپ کے لیے کوئی ایسے الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتا، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کو قرآن اور مولویوں کو آپ درس دے رہے ہیں بیٹھا کے، یہ مولوی ان میں سے جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں ان میں سے پوچھے کتنے حلال خور ہے، کتنے حرام خور ہے، ایک بھی حلال خور کی اولاد نہیں ملے گی آپ کو، جن کو آپ بتا رہے ہیں۔ یہ سیاست دانوں کو آپ بھاشن دیتے ہیں، ان میں سے ایک بھی حلال کا نہیں ملے گا۔ ملک کے لیے کرنا تو سب سے پہلے ان کی صفائی کرے، ان مولویوں کی کرے، ان سیاست دانوں کی کرے، جن کو آگے رکھ کے آپ نے پھر ایک دفعہ کھل کے ان کی صفائی کر دیں، اور پھر آپ کے لیے لوگ ظاہر بلے بلے کرے گے۔ اگر عمران خان نے ایک گھڑی چوری کی، یہ تو پورا پاکستان کھا گئے، ان کے اوپر کوئی قوانین نہیں لگتے، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں۔ تو فیلڈ مارشل صاحب اوپر سے مجھے جی یہ جو جنگ جیتی خدا نے جیتی ہے، تگمے تو آپ نے لگا لی، اب وہ بھی وہ چور پارلیمنٹ سے مزوریاں لے کے، تو یہ معذرت چاہتا ہوں، میں ویسے ہی کہہ رہا، دل کے آنسوؤں میں بہہ گئے کہ یہ جو کچھ ہوا ہے، خود بتائے ذرا کہ کہیں پہ کوئی ایسی چیز ہوئی جس کے مطابق یہ گورنمنٹ بیٹھی ہوئی ہے اور جس کے مطابق گورنمنٹ نے پھر سمجھ گئے ہوں گے یہ آ کے قرآن اور جی وہ کیا نام ہے جہاد کا ذکر نہیں ہے۔ پہلے کون سا مسلمان جہاد کر رہے، کون سا ملک جہاد کر رہا ہے؟ یہ اتنا فلسطینی مر گیا وہاں پہ، وہ بیچارے ذلیل و خوار ہو گئے، اتنے مسلمان ملکوں نے جہاد کیا جی، تو کس چیز کی آپ کو فکر لگی ہوئی؟ افغانستان کے لوگ جو ہے وہ اپنے ملک میں لڑ مار رہے ہیں، آپ نے ظاہر ہے ان کے ساتھ تعلقات اچھے رکھے نہیں، اور آج یہ حالات ہوئے ہیں کہ پاکستان بھی محفوظ نہیں، کسی مسائل کے ساتھ بھی ہمارے تعلقات نہیں، چائنا ہے وہ مجبوری کی وجہ سے ساتھ چل رہا ہے، اور تو کوئی وجہ نہیں۔ تو جناب یہ آج جو میں نے باتیں کی ہیں، کیونکہ ہماری تو بات ہوتی ہے سچ اور حق، یہ جو لوگ بھی
ہمارا یہ پروگرام دیکھتے ہیں اور جو ہم توجہ دلاتے ہیں اس پہ غور کیا کریں۔ کاشف عباسی صاحب بہت اچھے بندے ہیں، اور مجھے افسوس ہوگا کہ آپ کو ان کو بھی وہاں پہ کھجل خراب کیا جائے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔